بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں امجد عزیز ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں کسوٹی ڈیجیٹل آج ہماری مہمان شخصیت ایک سیاستدان ہے اور انہیں دو مواقع پہ خاص طور پہ میں اگر یہ کہوں کہ بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی پہلی تو جب وہ سینیٹر بنے اور انہوں نے سینٹ آف پاکستان میں جب عوامی مسائل کے اوپر بات کی اور وہ باتیں کی جو عام لوگوں کی باتیں تھیں تو انہیں پوری دنیا میں سراہا گیا اور دوسرا موقع اب سے چند روز قبل انہوں نے فلسطین کا دورہ کیا کھلے پانیوں میں اپنی زندگی کی پرواہ کیے بغیر وہ غزہ جانا چاہتے تھے امداد لے کر پھر کیا ہوا یقیناً آپ جان گئے ہوں گے آج ہماری مہمان شخصیت ہیں محترم سینیٹر مشتاق احمد خان بہت شکریہ مشتاق صاحب آپ تشریف لائے ہماری بڑی خواہش تھی کہ آپ کسوٹی ڈیجیٹل کے مہمان بنیں تھینک یو امجد عزیز ملک صاحب بہت شکریہ بہت جزاک اللہ خیر یہ میرے لیے آنر ہے کہ میں آپ کے ساتھ موجود ہوں. تو پہلا سوال میرا خیال ہے فلسطین کے حوالے سے ہی کیا جائے کہ جب آپ نے فلسطین جانے کا فیصلہ کیا تو کیا یہ امید تھی کہ آپ واپس آ جائیں گے ملک صاحب فلسطین ہماری آرزوؤں کی تمناؤں کی امنگوں کی سرزمین ہے فلسطین ہمارے دل کا ٹکڑا ہے اور فلسطین کی محبت ہمارے وجود میں خون کی طرح گردش کر رہی ہے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے پہلے وزیراعظم لیاقت علی خان نے امریکی صدر کو جب امریکی صدر نے انہیں کہا کہ اسرائیل تسلیم کرو ڈالروں کے خزانے کے منہ کھول دیں گے تو اس نے کہا تھا کہ فلسطین ہماری روح ہے اور روح برائے فروخت نہیں ہوتی پاکستان اگر ایک وجود ہے ایک جسم ہے تو اس وجود اور جسم کی روح فلسطین ہے اس لیے اس سے محبت تو بہت زیادہ اور ہمیشہ سے یہ خواہش رہی کہ میں فلسطین جاؤں یہ میری تیسری اٹیمپ تھی پہلی اٹیمپ میں نے کی تھی نومبر دو ہزار تئیس میں اور میں صحرائے سینا کے راستے غزہ باڈر تک گیا دو ہفتے رہا اور میں نے منت سماجت کی مصری گورنمنٹ کی مصری وزیر خارجہ تک ایکسس کی لیکن مجھے اجازت نہیں ملی گیٹ کھول کے غزہ میں داخل ہونے کی اس کے بعد دوسرے اٹمپ میں نے کوئی آٹھ ماہ پہلے کی اور ایک پیدل مارچ تھا قاہرہ سے غزہ کی طرف اس میں شرکت کے لیے میں نے ویزا لگوایا اور جب میں جا رہا تھا ایئرپورٹ کے قریب تھا تو مجھے پتہ چلا کہ کریک ڈاؤن ہو گیا اور مارچ ختم کر دیا گیا اور یہ تیسری اٹیمپ کہ جس میں مجھے کسی ملک کے سرحد کو کراس نہیں کرنا تھا اور مجھے بین الاقوامی پانیوں میں بین الاقوامی قانون کے تحت جا کے غزہ کے واٹرز غزہ کے پانیوں میں نکلنا تھا اور غزہ کے ساحل پر لگن انداز ہونا تھا تو یہ خواہش میری یہ پوری ہوئی اور الحمدللہ میں بیس دن اور بیس راتوں کا سفر کر کے دو ہزار پانچ سو کلومیٹر کا سمندری سفر بارہ میٹر کی ایک چھوٹی سی کشتی میں تین سمندری طوفانوں کا تین ڈرون حملوں کا اسرائیلی کمانڈوز کی کمانڈوز ایکشن کا مقابلہ کرتے ہوئے طوفانوں سے لڑتے ہوئے غزہ کے قریب مقبوضہ فلسطین کا علاقہ مشہور علاقہ تاریخی علاقہ اسقلان اسقلان پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور پھر چھ دن میں اسرائیلی ٹارچر سیل کے اندر بھی رہا اور اللہ نے مجھے سرخ روک کیا اور میں وہاں سے وہ آزاد ہو کے آپ کے سامنے اچھا ہوں یہ بتائیے کوئی کیا ہم نے سنا کہ آپ کے ساتھ بڑی ظلم و زیادتی ہوئی کیا ظلم کیا انہوں نے اسرائیل میں دوران قید دیکھیں اسرائیلی جو ہیں وہ انسان نہیں ہیں وہ درندے ہیں وہ قرآۂ عرض پر انسانی شکل میں شیطان ہیں اور آپ دیکھیں کہ وہ دو سال ایک ماہ سے لائیو سٹریمنگ جینوسائٹ ایک ایسی جنیسائیڈ ہیومن ہسٹری میں ایک ایسا ایک ایسی اتنی کلینزنگ ایک ایسی کہ جو لائیو سٹریمنگ ہے جیسے نیوزی لینڈ سے لے کر الاسکا تک تمام دنیا کے انسان ویژن اور موبائل سکرین پر دیکھ رہے ہیں اور آپ دیکھیں کہ دس ایٹم بموں کے برابر بارود برسایا گیا آپ دیکھیں تین لاکھ سے زائد لوگ شہید کر دیے گئے چار لاکھ سے زائد لوگ زخمی ہیں اور آپ یہ دیکھ لیں کہ چالیس ہزار بچے ایسے ہیں جو دس سال سے کم عمر ہیں زخمی ہیں اور جس کے خاندان کا کوئی فرد زندہ نہیں بچا ہے اور آپ دیکھیں کہ پہلی مرتبہ ہنگر کو سٹورویشن کو ایز اے ای ویپن اف جینوسائڈ ایز اے ای ویپن اف وار وہ استعمال کیا جا رہا ہے تو وہ انسان نہیں ہیں وہ بالکل درندے ہیں وہ کھلے الفاظ میں بلیک اینڈ وائٹ میں وہ دہشت گرد ہیں تو یہ انسانی حقوق اور بین الاقوامی قوانین یا ان سے توقع نہیں کی جا سکتی اس لیے ہمیں بھی ٹارچر میں رکھا گیا لیکن ہمارے ساتھ جو ٹارچر کیا گیا جب ہم اہل غزہ اہل فلسطین کے دکھ اور درد اور تکلیفوں کو یاد کرتے تھے تو ہمیں وہ اپنے بہت حقیر لگتا ہے اس لیے میں جب غزہ کی اور فلسطین کی درد کو اپنے سامنے رکھتا ہوں تو مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں اپنا جو مظالم ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھوں لیکن بہرحال یہ ایک ایک اکراس دا بوٹ کانسنسز ہے کہ اسرائیل اور زوائنس وہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی اور بین الاقوامی قانون کی کوئی احترام نہیں کرتے لیکن آپ کو یہ بھی تو یاد ہوگا کہ اسلام آباد میں آپ پر دہشت گردی کا مقدمہ درج ہو گیا تھا جی بالکل یہ دہشت گردی کا مقدمہ نہیں چھبیس میرے خلاف مقدمات ہیں جس میں قتل اقدام قتل چوری ڈاکہ دہشت گردی اینٹی اسٹیٹ اور یہ صرف میرے خلاف نہیں میری اہلیہ کے خلاف میرے بچوں کے خلاف میرے ساتھیوں کے خلاف اور پھر دو دفعہ مجھے اڈیالہ جیل میں بند کر دیا گیا اور میرے آنکھوں کے سامنے جو ڈی چوک جس کو ہم غزہ چوک اب کہتے ہیں میں دو ساتھیوں کو میرے قتل کر دیا گیا جن کو ابھی تک انصاف نہیں مل سکا تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ اسلام آباد جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کا درالحکومت ہے وہاں پر فلسطین کی بات کرنا اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگانا ان کو جرم بنا دیا گیا اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو موجودہ حکومت ہیں وہ ٹو سٹیٹ سالوشن کی بات کرتی ہے وہ ابراہم اکرڈ کی بات کرتی ہے وہ ٹرمپ کے بیس نکاتی منصوبہ جو ملتی مزدومہ کی خریداری کا منصوبہ ہے اس کی بات کرتی ہے وہ آئی ایس ایف میں انٹرنیشنل سٹیبلائزیشن فورس میں ہماس کو مزاحمت کو غیر مسئلہ کرنے کی بات کرتی ہے یہ ساری امریکی گردان ہے یہ ساری اسرائیلی گردان ہے اس لیے میں آپ کے توسط سے بتا دینا چاہتا ہوں حکمرانوں کو کہ ایک ہی موقف ہے جو اقبال کا ہے قائد کا ہے اور لیاقت خان کا ہے اور وہی ہمارا موقف ہے مسلمانہ نے پاکستان کا اور وہ موقف یہ ہے کہ فلسطین فلسطینیوں کا ہے پورا کا پورا ہے اور القدس الشریف اس کا دارالحکومت ہوگا اس کے علاوہ ہمیں کوئی آپشن اور کوئی سلوشن وہ قبول نہیں ہے اور جو کوئی اور آپشن اور سلوشن کی بات کرے گا پاکستانی عوام ان کو نمونہ عبرت بنائیں گے سینٹر صاحب واپس آتے ہیں اب سیاست کی طرف آپ گئے تھے تو ہمیں پتا تھا کہ جماعت اسلامی کی ایک شخصیت جا رہی ہیں واپس جب وہ آئے تو پتا چلا کہ آپ کسی اور تنظیم میں شامل ہو گئے یہ حقیقت میں کسا کیا ہے دیکھیں میں کسی تنظیم میں شامل نہیں ہوا میں جا رہا تھا جماعت کے جنڈے کے ساتھ جماعت کی شناخت کے ساتھ لیکن جماعت نے مجھے اپنا جھنڈا اور شناخت نہیں دیا لہٰذا میں نے ملیشیا سے کہ جو ہماری اس فلوٹیرا کا انچارج <coughs> تھے ان سے درخواست کی کہ آپ مجھے ان کے علاوہ سیٹیں ان کو دی گئی تھی تین ان کے علاوہ مزید سیٹیں تو ہم نے ایک این جی اوز کی یا سول سوسائٹی موومنٹس کی جو فلسطین کے لیے کام کرتے ہیں ان کے ایک کولیشن بنائی فلسطین ایکشن کولیشن آف پاکستان اور میں ان کے پلیٹ فارم سے ان کے پانچ رکنی وفد کو لیڈ کرتے ہوئے وہ ملیشیا کوالمپور کوالمپور سے تیونیزیا اور وہاں سے کشتیوں کے ذریعے سے مقبوضہ فلسطین جس کو ناجائز ریاست اسرائیل کہا جاتا ہے وہاں کے جیلوں میں گیا تو یہ جماعت کی ہے باقی میں نے کوئی جماعت جائن نہیں کی ہے میں نے تحفظ آئین پاکستان کی جو تحریک ہے وہ ایک موومنٹ ہے فار the ریسٹوریشن of ڈیموکریسی فار the ریسٹوریشن of uh, uh, constitution اور وہ اس میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس میں مختلف لیڈرشپ ہے پولیٹیکل تو ان کے ساتھ ٹرو ڈیموکریسی sovereign پارلیمنٹ سویلین سپریمیسی انڈیپینڈنٹ judiciary فری پریس اور فنڈامنٹل رائٹس کے لیے جب بھی وہ بلائیں گے میں جاؤں گا اور میں صرف وہ نہیں کوئی بھی مجھے ان مقاصد کے لیے بلائے گا تو میں جاؤں گا میں اپنی جدید جہد کر رہا ہوں ایک فلسطین کے لیے میں نے ایک, انج... ایک سیول سوسائٹی موومنٹ بنائی ہے فلس... پاکستان فلسطین فورم جو پی پی ایف ہے اور دوسرا میں نے پاکستان کے ایشوز کے اوپر جو جبری گمشد کیا ہیں ڈاکٹر آفیہ کا ایشو ہے کشمیر کا ایشو ہے جو ہمارے خیبر پخت بلوچستان میں ملٹری آپریشنز ہیں جو فیڈریٹنگ یونٹس کو دستوری حقوق نہیں مل رہے ہیں پارلیمنٹ نہیں ہے اور یہاں پر صحافت کے لیے پاکستان کو گوانٹا نامو بے بنا دیا گیا ہے ملک ویسے بھی ایک اوپن ایئر پریزن ہے ایک وسیع وریت کے خانے میں تبدیل کر دیا گیا ہے مافیا کی حکومت ہے وہ چینی جو پچاس اور ساٹھ روپے کلو بنتی ہے وہ دو سو دس روپے میں غریب لوگوں کو مل رہی ہے چودہ قسم کے ٹیکس بجلی کے بلوں میں ہیں غیر معمولی طور پر مہنگائی ہے اور کرپشن اور لوٹ مار ہے تو ان ساروں کے خلاف میں نے پاکستان رائٹس موومنٹ پی آر ایم ایک پولیٹیکل سیبل سوسائٹی موومنٹ بنائی ہے جس کے تین مقاصد ہیں رائٹس ریزیسٹنس, ری ریفارم رائٹس کا تعین کرنا رائٹس کی کمپریہنشن کرنا رائٹس کی لوگوں کو اس کی بنیاد پر اٹھانا ریزٹینس کے لیے تیار کرنا رائٹس دیے نہیں جاتے رائٹس چینے جاتے ہیں تاکہ ہم اپنے رائٹس کو لیگل پیسفل نان وائلنٹ ڈیموکریٹک طریقے سے چینے اور پھر ریفارم تعمیری نو پاکستان کی تشکیلی نو پاکستان کی اقبال اور قائد کے خوابوں کے مطابق کہ یہ پاکستان نہ جرنیلوں کا ہے نہ ججوں کا ہے نہ چند سیاستدان اور خاندانوں کا ہے اور نہ امریکہ اور اسرائیل نوازوں کا ہے یہ ہم چوبیس کروڑ عوام کا پاکستان ہے جیسے شہدہ پاکستان اور اقبال اور قائد کے خوابوں کے مطابق نو اور تشکیلی نو تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہم کوئی ایک نئی سیاسی جماعت دیکھ رہے ہیں اس بات کا امکان ہے تو گویا یہ آج کے حوالے سے آج یہ بریکنگ نیوز ہے کہ آپ ایک نئی سیاسی جماعت بنانے جا رہے ہیں یا اسی تحریک کو آپ سیاسی جماعت میں تبدیل کر دیں گے فی الحال میری پوری کی پوری کوشش اور کنسنٹریشن پولیٹیکل سیول سوسائیٹی مومنٹ پر ہیں اور میں اکراس دا بورڈ سب کو جمع کر رہا ہوں اور جب سب جمع ہو جائیں گے جو فیصلہ ہوگا وہ لوگوں کی مشورے سے ہوگا آپ سمجھتے ہیں کہ ہائی نظام جو ہے آج کل وہ بہتری کی طرف جائے گا یا آنے والے دنوں میں مشکلات ہوں گی ہائی نظام تو ہے ہی نہیں ہائی نظام تو وہ ہوتا ہے جس میں ففٹی پرسینٹ لوگ ڈیموکریٹس ہوتے ہیں اور ففٹی پرسینٹ نان ڈیموکریٹ ہوتے ہیں جس میں پچاس فیصد الیکٹڈ ہوتے ہیں اور پچاس فیصد نان الیکٹڈ ہوتے ہیں یہاں تو ہنڈرڈ پرسنٹ ہی ناٹ الیکٹڈ لوگوں کا راج ہے یہاں کوئی ڈیموکرسی نہیں ہے یہاں کوئی ساورن پارلیمنٹ نہیں ہے پارلیمنٹ غلام ہے ربر سٹیمپ ہے انگوٹا چھاب ہے سکرپٹڈ کاروائی کا مرکز ہے ویل آف دا پیپل کو ریپریزنٹ نہیں کرتا وہ چند لوگوں کی مافیا کی ان کے اشاروں کے اوپر چلتا ہے کیا ہے ستائیس آئینی ترمیم ستائیس آئینی ترمیم ایک ایسی پارلیمنٹ کرنے جا رہی ہے کہ جو جالی پارلیمنٹ ہے اور اس اٹھارہویں ترمیم کو کہ جس نے کانسٹیٹیوشن کو ریسٹور کر دیا تھا اور جو ایک جنون پارلیمنٹ نے کی تھی اس اٹھارہویں ترمیم کو رول بیک کر رہا ہے جس کے نتیجے میں عدالتیں مزید غیر محصر ہو جائیں گی جس کے نتیجے میں فیڈریٹنگ یونٹس کے آئینی اور مالیاتی حقوق واپس لے لیے جائیں گے جس کے نتیجے میں سپیرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن جس میں لکھا گیا ہے کہ پاکستان میں ڈی سینٹرلائزیشن ہوگی اختیارات کا نیچے کی سطح پہ ارتکاز ہوگا اختیارات چند ہاتھوں کے اندر آ جائیں گے اور سارے اختیارات فیصل آباد کی اگر کی طرح ایک دفعہ پھر اسلام آباد میں چند ہاتھوں کے اندر آ جائیں گے تو یہاں پہ کوئی ہائی نظام نہیں ہے یہاں پہ ملٹری ملٹری کریسی ہے اس کو میں ملٹرو کریسی کہتا ہوں یہ ڈیموکریسی نہیں ہے ملٹرو کریسی ہے کہ جس کے نتیجے میں پورا کا پورا اختیار نان الیکٹڈ اسٹیبلشمنٹ کے پاس آپ کا تعلق اس صوبے سے ہے تو اس صوبے میں تو جو بارہ سال سے حکومت ہے اس نے کیا کیا اس صوبے کے لیے یہ جی بات بالکل ٹھیک ہے بارہ سال سے جو حکومت ہیں انہوں نے کچھ نہیں کیا میں لوگوں سے یہی کہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی عمران خان کی دو سال سے زائد عرصے اڈیالہ جیل میں قید کی کمائی کھا رہے ہیں ان کے کارکن جو مخلص کارکن ہے پی ٹی آئی کا اس کی جو قربانیاں ہیں اس کی جو سیکریفائسز ہیں اس سیکریفائسز ان قربانیوں کی کمائی کو کھا رہا ہے اس صوبائی حکومت کے پاس اپنی کارکردگی کی کمائی نہیں ہے ان کی پارلیمانی پارٹی کے پاس جو سینٹ اور قومی اسمبلی میں موجود ہیں اپنی کارکردگی کی کمائی نہیں ہے یہ عمران خان کی قربانی کی کمائی کھا رہے ہیں اور یہ مخلص کارکن جو پی ٹی آئی کا ہے ان کے دے کارکردگی ان کی اخلاص اور ان کی قربانیوں کی کمائی کر رہے ہیں تو ان کے پاس نہیں ہے ورنہ آج ہوتا تو کیسے آپ کے پاس کتنی بڑی حکومت ہے یہاں پہ ایجوکیشن ماڈل ہونا چاہیے یہاں پہ ہیلتھ ماڈل ہونا چاہیے یہاں پہ لائن آرڈر کی ماڈل ہونا چاہیے یہاں پہ قبائی اضلاع جو دوہزار اٹھارہ کے بعد مرچ ہو گئے ہیں ان کے اوپر کنسنٹریٹ ہونا چاہیے اور خیبر پختنخواہ کو حقیقی معنوں میں ایک ترقی کے لیے ایک ماڈل صوبہ پروونس جو ہے وہ ہونا چاہیے لیکن وہ بدقسمتی سے نہیں ہے یہ ٹوٹل فیلئر ہے پروونشل ریجیمز جو یہاں پہ ہیں ان کی آپ کے تجربے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ جاننا چاہوں گا کیونکہ ہم نے بہت مشکل وقت دیکھا ہے خیبر پختونخوا نے اور آپ کو تو سارے وہ واقعات یاد ہوں گے پشاور میں اور پورے صوبے میں دہشت گردی کے حوالے سے آپ کے خیال میں دہشت گردی کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے دہشت گردی کے ختم کرنے کے لیے سب سے پہلی جو بنیادی چیز ہے وہ نیت کی درستگی ہے جب تک ہمارے وفاق کی جب تک ہمارے فیصلہ سازوں کی نیت کی درستگی نہیں ہوگی کہ ہم نے اس دہشت گردی کو ختم کرنا ہے اس وقت تک دہشت گردی ختم نہیں ہوگی اور نائن الیون کے بعد جب وار اور ہم امریکہ کے جنگ کے اندر گئے ہیں اس کے بعد ہماری فیصلہ سازوں کی نیت کی درستگی نہیں ہے یہ بار میں نے بار بار سرٹا پاکستان میں پوچھا کہ جب آپ نے قبائلی ازلا کو مرچ کر لیا جب آپ نے باڑ لگا دی جب آپ نے وہاں کیمرے لگا دیے جب وہ آپ نے وہاں ڈرون انسٹالمنٹ کر دیے جب آپ کی فوج وہاں پر ہے جب آپ کی ایف سی وہاں پر ہے جب آپ نے پولیس کو وہاں پر ایکسس دے دی جب آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیاں جب, جب آپ کی سوائی حکومت ہے جب آپ کی فیڈرل گورنمنٹ ہے تو یہ دہشت گرد کہاں سے آتے ہیں اور کاروائی کر کے کہاں چلے جاتے ہیں اور جب آپ خود کہہ رہے ہیں میرے سامنے کئی دفعہ ان کیمرا بریفنگز اور میٹنگز کے اندر جنرل باجوہ نے کہا کہ ٹوٹل پانچ ہزار لوگ ہیں تو پانچ ہزار لوگوں کا علاج آپ کیوں نہیں کرتے آپ کرنا نہیں چاہتے اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی نیت کی درستگی کر لیں جو فالیسی ساز ہیں, جو ساز ہیں ہیں جو وہ نیت کی درستگی کر لیں ورنہ یہاں آپ کو پتا ہے کہ وہ بڑا مشہور واقعہ تھا کہ کرم کے اندر گورنر جا رہا تھا اور ملکانان صاحبان ان کے کی استقبال کے لیے ہار لیے کھڑے تھے اور گورنر صاحب ایک گھنٹہ لیٹ ہو گیا دو گھنٹے لیٹ ہو گیا تین گھنٹے لیٹ ہو گیا تو انہوں نے ہار پینک دی اور چل پڑے کہ گورنر آ رہا ہے کوئی پولٹیکل ایجنٹ تو نہیں آ رہا کہ ہم سارے دن کھڑے رہیں گے ایک پولٹیکل ایجنٹ ایک تاثیل دار امن و امان کو قائم کرتا تھا وہ جو ایک پولٹیکل ایجنٹ اور ایک تاثیل دار امن و امان کو قائم کرتا تھا وہ اب کئی ڈیویجن فوج اور وہ اب اتنی بڑی انٹیلیجنس نیٹورک وہ اب فینسنگ بار وہ اب کیمرے وہ اب ڈرون وہ کیوں نہیں کر سکتے اس لیے کہ آپ کرنا نہیں چاہتے اس کے جو ویکٹمز ہیں اس کے جو متاثرین ہیں وہ کون ہیں وہ خیبر پختنخواہ کی سرزمین ہیں خیبر پختنخواہ کی پولیس ہے میں خیبر پختنخواہ پولیس, پختنخوا پولیس کو خیراج تحسین پیش کرتا ہوں پولیس کا کام ٹیرورزم سے لڑنا نہیں ہے پولیس کا کام ہے لاؤ ان آرڈر ان کی ٹریننگ یہ ہے ہماری افواج, افواج پاکستان ہے ہماری افواج پاکستان ہے خیبر پختنخواہ کی پولیس نے ٹیرورزم کے خلاف پرپور قربانیاں دی اور افواج پاکستان کی بھی میں قربانیوں کی خراجی تحسین پیش کرتا ہوں ایڈمٹ کرتا ہوں ہمارے بچے ہیں ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں خواہ وہ پولیس کے جوان شہید ہو فوج کے جوان شہید ہو اس آگ کو بجانا چاہیے اس آگ کو بڑکانا نہیں چاہیے اس آگ کو بجانا چاہیے اور اس آگ کے جو حقیقی ریزنز ہیں جو اس کے بنیاد ہیں ان کو تلاش کر کے ان کو ایڈریس کرنا چاہیے اور اس کے لیے پارلیمنٹ کردار ادا کرے گا سپیکٹرم کردار ادا کرے گا اس کے لیے آپ لوکل جرگوں کو پروینشل اسمبلی کو آن بورڈ لیں ان کو اختیارات دیں اور یہ کی درست ترس ترس صاحب, آ, افغانستان کا کیا کریں ہمارے جو طالبان ہیں یا ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ تو افغانستان میں ہے. پاکستان اور افغانستان کی کشید کی بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے تو اس حوالے سے آپ کے پاس کیا حل ہے دیکھیں افغانستان کا آپ دیکھیں کہ ہمارے جو مشرقی سرحد کے اوپر جو ہمارے انڈیا ہے وہ ہمارا دشمن ہے اس نے بھی ریسنٹلی مئی کے اندر ہمارے اوپر حملہ کر دیا ہے لیکن اس کے باوجود مشرقی سرحد پر ان کو ریشہ دوانیوں کا کوئی موقع نہیں ملتا ہم نے ان کو نہیں دیا ہے وہ نہیں کر سکتے افغانستان کے حکومت کو اور ریجیم کو میں کہتا ہوں کہ مودی آپ کا دوست نہیں ہے انڈیا آپ کا دوست نہیں ہو سکتا اور آپ اسلام کی بات کرتے ہیں قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں آپ کیسے ان کے ساتھ کڑے ہو سکتے ہیں آپ کیسے کشمیر پہ ان کے موقف کی تائید کرتے ہیں کہاں گیا پھر آپ کا اسلام کہاں گیا پھر آپ کی قرآن و سنت کا دعویٰ اور پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین کو استعمال نہ کرنے کی یقین دہانی یہ خود افغانستان کے امن اور افغانستان کے مستقبل کے لیے ضروری ہے پاکستان اور افغانستان یہ دو ایسی پڑوسی ممالک ہیں جن کا اس قرآن پر کسی بھی دو ملکوں کے اتنے مشترکات نہیں ہوں گے اتنی مشترکہ قدر نہیں ہوں گے جتنے پاکستان اور افغانستان کے ہمارا عمل ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے ہماری ترقی ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے اس لیے میوچل کو ایکزسٹن اس لیے باہمی ابحام و تبہیم ان کو بھی میں یہ کہتا ہوں اور یہاں سے بھی جو لوگ حملے کرتے ہیں اور دھمکیاں دیتے ہیں میں ان کو بھی کہتا ہوں کہ یہ طریقہ نہیں ہے ہمیں بہرحال ڈائیلاگ ڈائلاغ ڈائلاغ ڈائی کی طرف جانا ہوگا مذاکرات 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 بات چیت بات چیت اور بات چیت یہی مسئلے کا حل ہے اور اسی کے ذریعے سے افغانستان اور پاکستان کے امن کو مینٹین کیا جا سکتا سینڈر صاحب میں آ, یہ جاننا چاہوں گا کہ خیبر پختونخوا نے تو اب امن جرگہ بلا لیا ہے تو آپ اس جرگے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بات چیت جب آپ خود کہہ رہے ہیں بات چیت تو بات چیت سے ہم کم از کم خیبر پختونخوا میں تو امن لا سکتے ہیں دیکھیں جرگے بہت اچھی بات ہے پختونوں کی روایات ہیں پختونوں کا کلچر ہیں لیکن جرگیں صرف نشستن گفتن اور برخواستن نہیں ہونے چاہیے جرگوں کی جو فائنڈنگز ہیں ان کی جو حاصلات ہیں ان کی جو کنکلوژن ہیں ان کا جو اتفاق ہے مشترکہ اعلامیہ ہے اس کے اوپر عمل درامت ہونا چاہیے جب تک اس طرح کے پروینشل اسمبلی کے ریکومنڈیشنس پر جرگوں کی ریکمنڈیشن پر قومی اسمبلی اور سینٹ کے ریکامنڈیشنس پر جب تک پیچھے قوت نافذہ نہیں ہوگا اور جب تک ان ریکومنڈیشنز کو نافذ کرنے کا دائیہ اور نیت اور قدرت وہ ہمیں حاصل نہیں ہوگی تو اس وقت ہم ان جرگوں سے کہ جو حقیقی نتائج ہے اس تک نہیں پا سکتے اس لیے جرگیں اچھی ہیں میں اس کو انکریج کرتا ہوں لیکن ساتھ میں یہ تجویز بھی دیتا ہوں مطالبہ بھی کرتا ہوں اپیل اور درخواست بھی کرتا ہوں کہ ان جرگوں کی جو فائنڈنگز ہیں جو ریکومنڈیشنز ہیں اور جو حاصلات ہیں اس کو ان لیٹر and spirit نافذ کر دیا جائے میرا آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ پاکستان کو خاص طور پر نئی نسلی ضرور جاننا چاہتی ہے کہ پاکستان کو ہم ترقی کی طرف کیسے لے جا سکتے ہیں دیکھیں پاکستان ایک ینگ نیشن ہے 71% بیلو 30 years یہاں نوجوان ہیں یہ ہمارا ایسٹ ہے یہ ایٹم بم سے بڑی قوت ہے ہمارے نوجوان اور میں نوجوانوں سے کہتا ہوں آپ مستقبل ہیں آپ کل ہیں آپ اس ملک کا اصل اساسہ ہے سرمایہ ہے ایسڈ ہیں دولت ہیں لہٰذا اپنی قدر پہچانیے پاکستان سے باغے نہیں پاکستان کے اندر رہ کر پاکستان کی ترقی کے لیے اپنے گھر کو آرڈر میں کرنے کے لیے کوشش اور جدوجہد جہد کریں اور ہمارے ہاں کوئی چیز کی کمی نہیں ہے کسی چیز کی کمی نہیں ہے پاکستان کی جیو سٹریٹیجک لوکیشن پاکستان کے دریا پاکستان کے گلیشئر پاکستان کے پہاڑ پاکستان کے زمین کے نیچے جو خوشحالی کے سمندر ہے نیچرل ریسورسز کی صورت میں قیمتی معدنیات کی صورت میں اور پھر سب سے بڑا ایسٹ ہمارے جو چوبیس کروڑ غیرت مند بہادر جرت مند عوام محنت کش عوام ہیں جس نے عرب کے سہراؤں میں شہر کڑے کر دیے امارات کس نے کھڑا کر دیا دبئی کس نے کڑا کر دیا سعودی عرب کی ہریالی و خوشحالی کن کی بدولت ہے اور قطر کی بحرین کی یہ جو روشنیاں ہیں یہ کن کی یہ وہ خود خوش قسمت لوگ ہیں اور یہ وہ انڈسٹریلسٹ لوگ ہیں یہ وہ انڈسٹریسٹ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی محنت سے ان شہروں کو آباد کیا تو ہم اپنے ملک کو بھی آباد کر سکتے ہیں اپنے ملک کو بھی ٹرو ڈیموکریسی سولین سپریمیسی اور فنڈامنٹل رائٹس کے لیے کوشش کرنا اور دستور کو رول آف لاؤ کو اس کے لیے کوشش کرنا اس کے نتیجے میں ہم اپنے ملک کو آرڈر میں کر سکتے ہیں اور جب یہ آرڈر میں ہوگا تو انشاءاللہ یہ قوت اور طاقت بنے گا پھر سری نگر بھی آزاد ہوگا اور پھر مسجد اقسہ اور فلسطین بھی انشاءاللہ آزاد ہوگا بہت شکریہ سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب آپ کسوٹی ڈیجیٹل میں تشریف لائے ہم نے کوشش کی کہ مختصر گفتگو کی جائے لیکن مجھے امید ہے کہ جب آئندہ بھی آپ پشاور تشریف لائیں گے تو گفتگو کا یہ سلسلہ مستقبل میں بھی جاری رہے گا آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ بہت شکریہ, شکریہ ملک صاحب اور کسوٹی ڈیجیٹل کا بھی بہت شکریہ